سارے وہیں سے بنا رہے بھائیوں. السلام علیکم. السلام میرے دوستوں, پختون برادری, ہزارہ برادری, پنجابی برادری, اردو برادری, سندھی برادری, بلوچ برادری, گلگتی برادری, ایرائی برادری, ملک برادری, بیاری برادری, ضلع ملیر کی قیور عوام, السلام علیکم. دوستو, آپ کو سب پتا ہے کہ ہم لوگ باون اے پہ کیوں کھڑے ہیں. میرے دوستو, بزرگوں, ہمارے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہوئی ہے. قاری سجاد صاحب, جو اس علاقے کے بہت معزز آدمی ہیں, ان کے اوپر تھانے والوں نے, پولیس والوں نے جھوٹی ایف آئی آر کاٹی. اس میں چار پانچ آدمی ہمارے اور بھی نامینیٹ کیے گئے ہیں, جس میں شوکت, ناصر, عمران شاہ اور ایسے ہی دو تین آدمی اور ہیں, صدام حسین. میں یہ جھوٹی ایف آئی آر کی مذمت کرتا ہوں. اور